वेलकम बैक नाजरीन। हमारे साथ सिंध की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शाजिया मरी साहिबा हैं। हम उनसे ज़रा बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाजिया। वालेकुम अस्सलाम सेठी साहब। शाजिया, मेरे साथ मेराज मोहम्मद खान साहब हैं, कंवर इदरीस साहब हैं और डॉक्टर मुबारक अली हैं। तीनों की ये राय है कि सिंध की हुकूमत कमज़ोर है, सही फैसले नहीं कर पा रही, इसलिए ये तशद्दुद और ये वायलेंस हो रही कराची में। देखिए, हर इंसान अपनी राय रखने का उसे हक होता है, और इस दौर में बिलखसूस जब जमहूरी फिजा हो तो ये हक बड़ी कंफर्टेबली हम एंजॉय करते हैं। और इसमें विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट आपके जो भी मेहमान बैठे हैं, पहले तो उनको सलाम कहूंगी और उनके ओपिनियन, उनका अपना ओपिनियन है, बड़े एहतराम के साथ। देखिए, आज दुनिया में सेठी साहब जो फिजा है बिलखसूस टेररिज्म के हवाले से, इस टेरर के फेयर के हवाले से, वो पाकिस्तान भी उसकी जद में है। और पाकिस्तान में भी जिस तरीके से सिक्योरिटी के हालात हैं, ये आज से नहीं है, गुज़िश्ता कई बरसों से चले आ रहे हैं। जब मौजूदा हुकूमत अपनी जिम्मेदारी संभालने वाली थी तो उससे कबल ही इस हुकूमत को ये अंदाजा था कि क्या चैलेंजेस हमारे सामने हैं, जिसमें सबसे बड़ा और मैं समझती हूँ बहुत अहमियत का हामिल जो चैलेंज था वो सिक्योरिटी के हवाले से था। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के चंद इलाकों में जहां सिचुएशन बहुत टेंस है, जहां पर कार्रवाई करने की जरूरत पेश आई और उसके नतीजे में जो सिचुएशन हुई वो भी बड़ी हमारे लिए इस वक्त चैलेंजिंग है। मगर लेकिन अगर आप सिंध के ऊपर बात करें जी, और ये कहें कि कुछ इंसिडेंट्स जो हैं वो ये आपको नतीजा देते हैं कि कोई हुकूमत जो है वो काम नहीं करी, तो मैं इससे इख्तलाफ नहीं। देखिए, लोग ये कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब जब ये 20-30 लोग मारे गए तो फिर प्राइम मिनिस्टर साहब कराची पहुंचे। मसला ये है कि क्या आप तवक्को नहीं कर रही थी? बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक जहाँ पे सिक्योरिटी के बड़े दावे किए जाते हैं, वहाँ 7-7 भी हो जाता है, वहाँ बड़े वक्त नहीं तो नहीं, मगर आप ये सारे जो पार्टीज हैं, मेरा ख्याल है कि अपने नजरिए के दायरे को तंग ना किया जाए, बिलखुसूस एक जमहूरी हुकूमत के नहीं, वो आप बात सही कह रही हैं, मगर 9 बरस में भी मेरा ख्याल है कि ये दायरे इतने ही वसी होते तो वो जो जज्बात हैं और नहीं, जज्बात अपनी जगह पे। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने आके सब पार्टीज को बुला के समझाया, बात की कि भाई देखिए जरा ख्याल से करें, ऐसे ना करें, ऐसे ना, ये पहले भी तो हो सकता था। आपको पता होना चाहिए था कि ये टेंशन्स जो हैं ये उभरने वाली हैं, मसला बन जाएगा, तो पहले ही सबको बैठा के समझा लिया जाता। नहीं सेठी साहब, ये एक जो पूरा डायलॉग प्रोसेस है पॉलिटिकल पार्टीज के साथ, आप खुद काफी अरसे से माशाल्लाह लिखते रहे हैं, बड़े आपकी इसमें तज्जिया रहा है कि जो डायलॉग प्रोसेस और जो ये सिलसिला चल पड़ा है पाकिस्तान में, ये एक बड़ा पॉजिटिव एक्ट है। और बावजूद इसके कि जो मुख्तलिफ सियासी जमातें आज हुकूमत में बैठी हैं, ख़ास वो फेडरल सतह पे हो या सूबाई सतह पे हो, नजरियाती तौर पर वो एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ है, लेकिन इसलिए कि पाकिस्तान में सियासी निज़ाम को वो तक़वियत नहीं मिली जो मिलनी चाहिए थी। और ये ज़रूरी है पाकिस्तान के लिए, आने वाले मुस्तक़बिल के लिए, कि सियासत जो है और जो सियासी इंस्टीट्यूशंस है, जो जमहूरी इंस्टीट्यूशंस है, वो मजबूत हों। तो इन सियासी पार्टीज को ये सोचना पड़ा कि अब हमें बैठकर काम करना है। जहां मैंने कहा नजरिए की तफरीक है, नजरिया मुख्तलिफ है, इसलिए बैठकर हर वक्त बात करना जरूरी होता है हर इशू पर। और ये नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर साहब एक मरतबा बैठे हैं या 2 मरतबा बैठे हैं, मुस्तकिल जो इश्यूज आते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम, ये मशावरत जो है उस पर की जाती है, मीटिंग्स बुलाई जाती हैं, कभी जो है वो कोर कमेटीज की शक्ल में। तो क्या आप कह रही हैं कि अब आपने काबू पा लिया है, ये वायलेंस अब आगे खत्म हो जाएगा, लोगों को समझा लिया है, लॉ एंड ऑर्डर रिस्टोर हो गया है? देखिए, ये तो लॉ एंड ऑर्डर जो खराब करने वाले हैं उनका तो अपना एजेंडा है। हमारा तो ये जो जिम्मेदारी है, जो जिस तरीके से हमें काम करना है, एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल और उससे ऊपर जो पॉलिटिकल पॉलिसी मेकिंग है, उस हवाले से हम बड़े क्लियर हैं सेठी साहब। वी हैव टू वर्क टुगेदर टू स्ट्रेंथन द पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान। ठीक, दूसरा सवाल मेरा ये नेगेटिविटी है, इसको ठीक मेरा दूसरा सवाल आईडीपीज के बारे में है। मुझे ऐसे लगता है कि शुरू में आपकी हुकूमत, सिंध की हुकूमत का रवैया था कि नहीं, इनको नहीं आना चाहिए।
پھر یہ کیونکہ ذمہ داری اختیار کرنی پڑی پیپلز پارٹی فیڈرل گورنمنٹ کا یہ فیصلہ تھا، پھر آپ کی حکومت نے اپنی پوزیشن چینج کی. اب صورتحال یہ ہے کہ ایم کیو ایم بھی نہیں چاہتی کہ یہ لوگ آئیں، اور ادھر سے جو سندھ کی کامپرس پارٹیز ہیں وہ بھی نہیں چاہتی. تو اب آپ کا کیا رویہ ہے، کس طریقے سے آپ اس سارے چیز کو ہینڈل کر رہے ہیں؟ سیٹھی صاحب، پہلے تو میں تھوڑا سا ریکارڈ یہاں درست کر دوں کہ سندھ حکومت نے کبھی بھی انٹرنلی ڈسپلیسڈ پاکستانیز کے حوالے سے ایسا کوئی موقف اختیار نہیں کیا جس کی روشنی میں ان کا سندھ آنا منع ہو. سندھ حکومت انفیکٹ the چیف منسٹر آف سندھ سید قائم علی شاہ صاحب واز ان فیکٹ ون آف دا فیو پیپل جنہوں نے شروع میں ان کو ویلکم کیا اور ان کو سندھ آنے پر بڑا ایک خوشائن میسج بھیجا. اس کے علاوہ جو دیگر فائنینشیل اسسٹنس جو ہے وہ بھی سندھ کی طرف سے ان کیمپس کو روانہ کی گئی ہے جہاں یہ لوگ موجود ہیں. جہاں سوال پیدا ہوتا ہے چند ایک لوگوں کا، متحدہ قومی موومنٹ از آر کولیشن پارٹنر. ان کا جو لیٹسٹ آن ریکارڈ ہے، ان کے ایک منسٹر تھے میرے ساتھ کچھ روز قبل ٹیلی ویژن کے ایک پروگرام پہ، انہوں نے واضح کیا، بیکاز آف کورس اپنی پارٹی لائن تو وہ بتائیں گے، صحیح ہے، لیکن ہمیں تو گورنمنٹ کی پالیسی کو دیکھنا ہے. آئی اسپیک آن بہاف آف دا ایم گورنمنٹ کیو آف ایم کی سندھ کیا اینڈ دا پوزیشن ہے، گورنمنٹ آف انہوں نے سندھ آپ ہیز کو بین کیا ویری کہا ہے؟ کلیئر ان ٹرمز آف ویلکمنگ دی آئی ڈی پیز ٹو سندھ. نہیں، مگر ایم کیو ایم کیا کہہ رہی ہے آپ کو؟ ایم کیو ایم نے بہت کلیئر اس میں بات کی کہ جی ہمیں جو اعتراض ہے وہ سندھ میں سیٹل ہونے کے اوپر ہے اور رجسٹریشن کے حوالے سے. خیر وہ تو ان کا اپنا اعتراض ہے، جبکہ رجسٹریشن تو ہو رہی ہے اور تقریباً 1000 فیملیز جو ہے آن ریکارڈ سندھ آئی ہیں. تو رجسٹریشن از اے پروسیس دیٹ ہیز ٹو، ٹھیک ہے انفارچونیٹلی یہ سچویشن ہے کہ کسی پاکستانی کو رجسٹر کرنا پڑ رہا ہے، لیکن اس کی کئی جو ایلیمنٹس ہیں جس میں ان کی مدد کرنا، سیکیورٹی کو چیک کرنا، اس وجہ سے یہ کرنا پڑتا ہے. بڑی مہربانی، ایئرپورٹ پہ بھی آج جو سیکیورٹی تھینک یو، بڑی مہربانی شازیہ، تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب یہ تو کسی قسم کی ذمہ داری، یہ کہتے ہیں سب ٹھیک ہے، جو کچھ ہوا ہم نبٹ لیں گے، ٹھیک کر لیں گے. ایم کیو ایم بھی جو ہے وہ بھی آن بورڈ ہے، رجسٹریشن کا مسئلہ اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. چلیں یہاں تک بات مانتے ہیں ان کی بحث کے لیے. یہ جو کامپرس پارٹیز ہیں سندھ کی، یہ بھی تو بڑی زبردست احتجاج کر رہی ہیں. ان کی کیا بیسس ہے احتجاج اس سلسلے میں 3 باتیں ہیں. ایسا کامپرس جس وجہ سے مخالفت کر رہے ہیں ان کا ایک ماضی کا تجربہ ہے. یعنی 47 کے اندر ایک بڑی تعداد میں اردو اسپیکنگ مطلب کہ سندھ کے اندر آئے، جس کی وجہ سے سندھ کے تمام شہر ان کے ہاتھوں سے نکل گئے. پھر 71 کے بعد بہاریوں کی بھی اچھی خاصی تعداد آئی. تو یہ بیک گراؤنڈ ہے سر، یہ بیک گراؤنڈ ہے. اچھا، اب انہیں یہ ہے کہ اگر مزید پختون اگر آتے ہیں تو اس کی وجہ سے سندھ کی آبادی کا توازن جو ہے وہ بگڑ جائے گا. ڈاکٹر صاحب 30,000 لوگ اور آ جائیں گے تو کیا توازن بگڑ جائے گا؟ اس سے بہت فرق پڑے گا، بہت فرق پڑے گا. ایک تو توازن بگڑ جائے گا، اور جمہوریت کے اندر ووٹوں کی اہمیت ہوتی ہے، لہٰذا ان کو پوری طریقے سے احساس ہے کہ ایک تو اکانومی پہ اثر پڑے گا، سیاست پہ اثر پڑے گا. تو وہ تو اس نظریے سے جو ان کے پچھلے تجربات ہیں. اچھا، ایم کیو ایم کا بالکل ایک واضح مسئلہ ہے کہ کراچی شہر کے اندر اگر مزید پختون آتے ہیں تو اے این پی کا ووٹ بینک ہے جو ان کو ملے گا. ٹھیک، میں ذرا یہ سوال کنور ادریس صاحب سے پوچھتا ہوں. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں جی توازن بدل جائے گا، اور وہ جو کامپرس پارٹیز ہیں ان کا ایک نظریہ ہے وہ اس میں سچائی بھی ہے. کیوں، آپ کیا کہتے ہیں؟ سر یہ ٹھیک ہے کہ پولیٹیکل بیلنس یہاں بڑا ڈیلیکیٹ ہے، اور اے این پی کی اسٹرینتھ جو ہے وہ کراچی میں پچھلے کچھ سالوں میں یہ بڑھ رہی ہے. جیسے ابھی میرا خیال ہے اے این پی کے اسمبلی میں 2 ممبر ہیں، پہلے کوئی بھی نہیں تھے. تو یہ ایک تو پولیٹیکل ہے کہ اس پہ میجورٹی یا اس میں جو ووٹنگ اسٹرینتھ کس کی ہوگی، لیکن جو اکنامک فیکٹر ہے اور سب سے بڑا لینڈ آکوپیشن کا. اب دیکھیں کراچی کی جو 60% آبادی ہے یا شاید 70%، وہ اسی طرح سلمز میں یا زمینوں کے قبضہ کر کے ان پہ رہتی ہے. ٹھیک، معاف کیجیے گا ٹائم ختم ہو گیا ہے، 30 سیکنڈز رہ گئے ہیں. میں صرف مختصر کنکلوژن کر دوں. لگتا ہے کہ یہ جو صورتحال ٹینشنز جو کراچی میں ہوئی ہیں یہ اب قابو میں آ جائیں گی. یہ ہوتی رہتی ہیں اس قسم کی چیزیں. حکومت جو ہے وہ اسے سمجھ ہے کہ یہ پرابلمز ہیں، وہ دیکھ رہی ہے. جہاں تک یہ مسئلہ ہے توازن کا، یہاں بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے، اس کے پیچھے بھی ایک ہسٹری کا وزن ہے. مگر ساتھ ساتھ یہ بھی مسئلہ ہے کہ یہ پاکستانی ہیں. پاکستان کی افواج اور پاکستان کی پیپلز پارٹی کی سندھ کی حکومت اور فیڈرل گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ان کے خلاف، طالبان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، جس کے نتیجے میں یہ سارا کچھ ہوا. تو ذمہ داری سندھ کے لوگوں کو بھی لینی پڑے گی، اتنی ہی لینی پڑے گی جتنی باقی پاکستان کے لوگوں کو لینی چاہیے.
میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.